अज़ादारान इमाम, इस अशय सफर जो पहली सफर से शुरू हुआ था, आज 10 सफर, उसकी ये आखिरी मजलिस है। ह्यूमन एक्सेलेंस इन द लाइट ऑफ सीरत अल मासूमीन अलैहिस्सलाम, ये वो टॉपिक है कि जिस पे मुसलसल बोल सकते हैं। मासूमीन की सीरत। कोई तुमसे ग्लास मिसाल दे रहा, तुम्हारी वाइफ ने कहा कैन आई हैव ग्लास ऑफ वाटर, तुम पहले ले जाकर उसको दे रहे। अब मुझे ये नहीं मालूम कि आज से शारजा में सिर्फ पानी पिलाया जाए, ये भी बहुत सवाब है। अगर तुम्हारी वाइफ तुमसे मांगती है ये कैन आई हैव ग्लास ऑफ वाटर, डोंट से ओह हाउ कैन आई गिव यू, आई एम योर हस्बैंड। पूछती है तो जस्ट हेल्प her। अगर तुम हेल्प करोगे, पिलाओगे, सर्व करोगे, बीवी को खाना सर्व करोगे, बच्चों को खाना सर्व करोगे, बेइंतहा सवाब। कि ये सारी चीजें इबादत, ये जब तुम इबादत करते रहते ना, जैसे सिर्फ तुम वजू करोगे, जितनी देर तुम वजू से, अल्लाह तुम्हारे अमाल नामे में नेकियां लिखते रहता, लिखवाता, फरिश्ते नेकियां लिखते। इबादत, ये सारी इबादत हमें काउंट होती। रात में सोने से पहले आप वजू करके सोए तो हो रहा क्या, रात भर तुम्हारी इबादत में जा रही, तो तुम्हारे गुड डीड्स खुद ब खुद इंक्रीज होते रहते, तुम्हारे बैड डीड्स खुद ब खुद रेज होते रहते। और मिसाल के तौर पर तुम 4 लोगों में बैठे हुए और तुमने, वो लोग एक दूसरे की, मैं औरतों को बोल रहा हूं, एक औरत दूसरे औरत से बात करी किसी और के बारे में बात करी, तो यू इफ यू से वन वर्ड कि प्लीज कैन वी चेंज द टॉपिक, कैन यू चेंज द टॉपिक, ये तुमने कहा अमर बिल मारूफ किया, ये बेइंतहा सवाब। लेकिन इतना करेज चाहिए, इतनी जरूरत चाहिए। हमारे पास प्रॉब्लम क्या है कि अगर कोई बैठ के बात कर रहा किसी के बारे में तो मुझे मजा आ रहा, ये जो मजा आ रहा है ये गीबत है। जिस काम में तुमको, ऐसे कामों में मजा आ रहा, एंजॉय कर रहे, चलो अच्छा है, उसके बारे में हमको मालूम होगा, मालूम करके करोगे क्या? ह्यूमन एक्सेलेंस इन द लाइट ऑफ सीरत अल मासूमीन। आप खुद सोचो मैं क्या बोल रहा हूं। अगर मैं किसी के बारे में मालूम करूं तो व्हाट आई एम गोइंग टू गेट, वही तुम स्टॉप करोगे, बोलोगे कि प्लीज कैन यू चेंज द टॉपिक, दिस इज हराम, दिस इज गीबत व्हाट वी आर डूइंग। अगर तुम ये बोल दिया तो इतना सवाब है कि तुमने सामने वाले को गुनाह से बचाया, नहीं अनिल मुनकर किया है, अमर बिल मारूफ किया है, तुमने नेकी की दावत दी, रोक दिया। ये चीज करेज को पैदा करो, ये गर्ल्स को पैदा करो कि ऑलवेज सोचो सुबह से शाम तक कितनी मरतबा तुमने अमर बिल मारूफ किया। अमर बिल मारूफ ये मौला हुसैन की नुसरत है। ह्यूमन एक्सेलेंस, आप मदद कर रहे मौला हुसैन की, ज़ियारत वारिसा में छठे इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, मेरे मौला ने क्या कहा, अशहदु अन्नका क़द अक़मत अस्सलात व आतैत ज़कात व अमरत बिल मारूफ व नहीत अनिल मुनकर। ये कहा कि आपने नमाजों को कायम किया, हम गवाही देते हैं, विटनेस है, आपने रोजों को कायम किया, ज़कात को कायम किया, आपने अमर बिल मारूफ किया, आपने नहीं। ये वो चीजें हैं दोस्तों कि जो तुमको तुम्हारे साथ लेके जाएंगे, तुम्हारे गुड डीड्स बढ़ेंगे। इससे तुम्हारा इमाम की सीरत पे लिटरली तुम अमल करोगे। तो जब तुम ये करो तो अगर हर आदमी, हर औरत ये बन जाए, मैं औरत इसलिए बोल रहा मर्द के लिए भी, दोनों के लिए, मिसाल के तौर पे, उसके बाद क्या होगा कि कहीं पार्टीज में आप जा रहे, किसी शादी में जा रहे, किसी महफिल में जा रहे, किसी मजलिस में जा रहे, किसी मिलाद में जा रहे, जब आप एंटर हो, दूसरे लोग बैठ के बात कर रहे, जैसे आपको देखेंगे बोलेंगे यार प्लीज मत करो, वो आपको रोक देगा। तो तुम्हारी सीरत कितनी बढ़ जाएगी, तुम्हारी जिंदगी कितनी बढ़ जाएगी, तुम्हारा इमेज कितना बढ़ जाएगा, यार ये बंदा नहीं बोलता। देन यू डोंट नीड टू से एनीथिंग। तुम अपने माहौल को, तुम्हारे किरदार को तुमने ऐसे बना दिया। तो ये कोशिश करो कि जिस महफिल में जाओ, अगर कोई बात करे तो बड़ी मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ बोलते थे प्लीज आई थिंक वी हैव टू स्टॉप दिस इज गीबत। कोई बुरा माने ना मारे, डजंट मैटर, अल्लाह नहीं मानना बुरा, अल्लाह माफ कर। तुम ये मत बोलो अरे कैसा बोलेंगे, इनका तो बड़ा स्टेटस है, बड़ी मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ। जब देखोगे तुम कहीं झगड़ा हो रहा तो उठ के चले जाओ। लेकिन ये ह्यूमन एक्सेलेंस है, सीरत मासूमीन का ये इंपॉर्टेंट तरीन पहलू है कि जिस महफिल में बैठो, तुम्हारी महफिल में, ये नहीं कि अगर आप बोलेंगे कि मैं थोड़ी कर रही थी, वो तो वो कर रही थी, मैं तो खाली बैठी थी। खाली नहीं बैठी हुई थी, तुम एनकरेज कर रहे थे। खाली नहीं बैठी हुई थी, तुम्हारा बैठने से उसकी मदद हो रही थी। अगर तुम बोलते तो नहीं करती है। तुमने हमारे बिल मारूफ किया, अच्छे काम की दावत दी,
اور ایک چیز یاد رکھو، میں شارجہ کے یوتھ کو بولا، جو بھی سن رہا مجھے اس وقت پوری دنیا میں، یہ مجلسیں میری اہل بیت چینل لندن بھی جائے، جہاں سے 145 کنٹریز میں یہ مجلس سنے جا رہی، مولا آباد رکھے۔ اگر تم نے امر بالمعروف کر دیا دن بھر میں ایک دفعہ، پلیز میری طرف دیکھو، لک ایٹ می پلیز، اگر تم نے ایک بھی امر بالمعروف کیا دن بھر میں، تو تم نے ایٹ لیسٹ پورے 24 آورز میں ایک دفعہ نصرت امام کی، کربلا کے مقصد کو پیش کیا، مولا حسین کا جو مقصد تھا اس مشن کو تم نے آگے بڑھایا۔ مولا حسین کا مشن یہی تھا کہ آپ نے امر بالمعروف کیا اور نہیں انل منکر، آپ نے ٹوکا، آپ انصاف سے بولو۔ کئی لاکھ لوگوں نے، کئی ملینز نے ظالم یزید کی بیعت کی تھی، کسی میں جرت تھی، کسی میں وہ کریج تھا کہ یزید کو روکے کہ واٹ آر یو ڈوئنگ دس آل حرام؟ سب نماز پڑھ رہے تھے، سب روزہ رکھ رہے تھے، سب اپنے اپنے گھروں میں خاموش بیٹھ گئے، ہم کو کیا کرنا، ہم کو تو نماز پڑھ رہے نا، ٹھیک ہے روزہ رکھ رہے۔ اتنی بڑی طاقت سے کس نے ٹکرایا؟ مولا حسین اور ان کے ساتھ ٹکرا گئے۔ اگر اس وقت لاکھ بار خدا نہ خاصہ مولا خاموش بیٹھتے تو اسلام رہتا؟ اگر آج 1 بلین، مور دین 1 بلین مسلمز لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بول رہے تو کس کا صدقہ ہے؟ بی بی مظلوم، بی بی زہرا کے لال کا صدقہ۔ ہر مصیبت کو برداشت کیا لیکن اسلام کو پامال ہونے سے بچا، اسلام کو ریز ہونے سے بچا۔ یہ ہے یہ صفت تو آج کے دور میں یہ ہمارے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ ہمارے بالمعروف کریں، زیادہ اب بڑی محبت کے ساتھ کرو کہ کسی کو بات کرنے مت۔ کل بات جان چھوڑی تھی وہاں سے لے کے جانا، 40، اللہ ہم سب کو 40 حسین نصیب کرے۔ 40 کی واک کتنی بڑی واک ہے، جنت کی طرف جا رہے، ایک جنت سے دوسری جنت میں جاتے ہو۔ اب کیا کرو؟ بہترین میں آپ کو طریقہ، جو بھی جا رہا ظاہر، جو میری مجلس سن رہا، آپ فون پہ بھی ان کو بول سکتے جو واک کرنے والے، تم ہر واک کو، ہر پول 1400 پولس ہیں، نجف اشرف اللہ کو زیارت سے مولا عباس کے روزے تک 1400 پولس ہو رہے ہیں، اپروکسیمیٹلی بول رہا۔ ہر پول کی ایک واک کسی مرحوم کو دے دو، کیسا لگ رہا آپ کو؟ مثال کی طور پہ آپ کے والد نہیں ہے، آپ کی والدہ نہیں، مثال ہے، پہلے جو واک کی تم نے، پہلا جو نجف اشرف سے چلے تو کیا کرنا؟ سیرت معصومین دوسروں کو دینا۔ پہلی چیز یہ کرنا کہ اللہ یہ جو میں چل رہا، بس زمانے کے امام کی سلامتی کے لیے چل رہا، کہ اللہ تم میرے امام کو سلام۔ سوچو تم 40 حسین کے لیے جا رہے، وارث 40 کون ہے؟ پرسہ کس کو دینا؟ حقیقی پرسے کا وارث کون ہے؟ مولا حسین کے، مولا حسین کا یہ مظلوم بیٹا ہے۔ آئینہ طالب بدم المقتول بکربلا، آئینہ طالب بدم المقتول بکربلا، یہ میرے امام کے جو دعا بات ہے، اس امام کو اس کی سلامتی کے لیے واک کرو۔ پھر دوسرے مثال دے رہا، وہ اپنی اپنی مرضی ہے، دوسرے پول سے تیسرے پول جا رہے تو بولو کہ یہ میرے امام کے ظہور میں تعجیل ہونے کے لیے اللہ تیری بارگاہ میں دعا کر رہا کہ تو میرے امام کے ظہور میں تعجیل۔ تیسرے سے چوتھے پول پہ جا رہے، 4تھ پول پہ، تو یہ دعا کرو کہ پروردگار جب انشاءاللہ میرا امام ظہور کرے تو give us chance، ہم کو موقع دے کہ ہم نصرت امام کریں، امام کی ہیلپ کریں، women excellence in the light of سیرت المعصومین۔ 5ویں پول سے چھٹے، مثال دے رہا، 6 پول تک جا رہے۔ اب سنو، ہم کو امام کی نصرت کرنے کا موقع ملے، سعادت دے، یہ تو بول رہے آپ، اس کے بعد کیا بولنا؟ یہ بہت امپورٹنٹ جملہ، غور سے سنو۔ اس کے بعد یہ بولنا کہ پروردگار تو مجھے امام کی نصرت کرنے کا موقع دے۔ پھر ایک پول سے دوسرے پول پہ جاتے ہوئے دعا کرو کہ پروردگار یہ جو میں واک کر رہا، میں نصرت ایسے کروں، ہیلپ ایسے کروں کہ جیسے مولا چاہتا ہے، میں جیسے چاہتا ویسے نہیں۔ یہ سب سے امپورٹنٹ دعا ہے جو آپ کو یوتھ کو بولا تم کو کرنا ہے، نصرت میں ویسے کرو امام کی جیسا امام چاہتا ہے۔ اس لیے کہ ہم اپنی مرضی سے کی نصرت نہیں چاہیے مولا کو۔ آپ بولتے رہے لبیک یا حسین، پوری زندگی بولو لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ بہترین سلوگن ہے آج کے زمانے کا۔ لبیک کے معنی کیا ہے؟ لبیک کے معنی کہ یو آر آفرنگ یور سروسز ٹو یور امام۔ آپ یہ بول رہے کہ مولا میں حاضر ہوں، میں حاضر ہوں، میں آپ کے لیے حاضر ہوں، حاضر ہوں، یہ بول رہے نا۔ لبیک کے معنی یہی ہے نا۔ اب لبیک یا حسین بولو، لبیک یا مہدی بولو، لبیک یا مظلوم بی بی زہرا بولو، لبیک یا علی بولو، لبیک یا حسن بولو، لبیک یا رسول اللہ بولو، سب یہ
کوئی مشکل ہے. کربلا کا ہر شہید لبیک یا حسین بول رہا تھا، ہر شہید بول رہا تھا لبیک یا حسین. آپ بھی بولو، کوئی مشکل ہے. لیکن مزہ جس میں کہ آپ شارجہ سے، لندن سے آپ بولے لبیک یا حسین، مولا حسین کربلا سے بولے آجا میرے پاس. یہ مجھ میں مزہ ہے. اور لاکھ بار خدا مجھے معاف کر دے، اللہ تو مجھے معاف کر دے، وہ لمحے سے پہلے موت دے دے، میں بولوں لبیک یا حسین، اور مولا بولے کہ I don't need you. کہاں جاؤ گے؟ بولو کہاں جاؤ گے؟ Where you will go. کہاں جاؤ گے؟ کوئی اور دروازہ ہے؟ اللہ معاف کر، اللہ معاف کر، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. اگر میں بولوں لبیک یا حسین، تو مولا حسین بولے I don't need your services. دوستوں پھر کیا کرنے والے ہو؟ کیا unless، اسی لیے میں بول رہا ہوں کہ سیرت معصومین سوئے، ان چیزوں کو چھوڑو، ان گناہوں کو چھوڑو. غیبت ایک ایسا گناہ ہے کہ جس سے مولا حسین سے تم دور ہو جاؤ، خدا رکھا. دوسری چیز، یہ دنوں میں، یہ 10 دنوں میں نے بہت احتیاط سے مجلسیں پڑھی. مطلب زیادہ ڈیٹیل میں نہیں گیا. رزق حلال، میں آج کنکلوژن ہے صرف ایک جملے میں اس لیے آگے بڑھ رہا. میں یوتھ کو ریمائنڈ کر رہا کہ تمہاری ماشاءاللہ جابس ہیں شارجہ میں، اللہ تمہاری جابس کو سلامت رکھے، اللہ تمہاری بزنس کو سلامت رکھے، اللہ تمہارے رزق میں برکت دے، اللہ تمہارے نوے امام محمد تقی جواد علیہ السلام کا واسطہ رزق میں برکت دے، تمہارا رزق کھل جائے. لیکن کب کھلے گا؟ جب تم حلال رزق لے. یہ دعا کرنا، ہیومن ایکسلنس ان لائٹ آف سیرت المعصومین کیا ہے؟ اللہ ہم کو رزقاً واسعاً حلالاً طیباً. کربلا کے لیے یہ ساری چیزیں ویری ویری امپورٹنٹ. ایک ایک پول پہ جاؤ تو نصرت امام کا وعدہ کرو، اب ویسی نصرت کی دعا کرو جیسے امام ہم سے نصرت چاہتا. اس کے بعد یہ امام کا ہو گیا. پھر دیکھیے میں صرف اس لیے بول رہا کہ تمہارا ذہن ایک ہی طرف ہے اور تمہاری دعائیں چاہے، اور اس لیے کہ اس جگہ سے بہتر، اس وقت سے بہتر کوئی جگہ نہیں ہے کہ جب تمہاری دعا تمہاری زبان سے نکلے اور سیدھا آسمان پہ پہنچے، سیدھا عرش الہی پہ پہنچے. اس واک کرتے ہوئے جو تمہاری دعائیں جلدی قبول ہوگی. جتنی تمہاری لائف کے آبسٹیکلز ہیں، جتنی تمہاری لائف کے ہرڈلز ہیں، وہ ساری دور ہوگی. اس کے بعد ایک پل سے دوسرے پل جاتے ہوئے بولو پروردگار اس کا ثواب میری مرحوم ماں کو دے دے، میرے مرحوم باپ کو دے دے. اور کیا کرتے ہو؟ پڑھتے ہوئے کیا جاؤ؟ سلوات پڑھتے ہوئے جاؤ. سلوات سب، بچہ بھی پڑھے گا، ایک بڑا. آپ فیملی کے ساتھ واک کر رہے ہیں، جب فیملی کے ساتھ واک کر رہے ہو سلوات تو بچوں کو بھی آتی. سلوات پڑھتے ہو، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ. اس کا فائدہ تم نے اپنی مرحوم ماں، مرحوم باپ، اپنا بھائی، اپنی بہن، مرحومین، یہ ساروں کے لیے تم پڑھتے رہو، سارے مرحومین کے لیے پڑھتے رہو، ریپیٹ کرتے جاؤ. جتنے بیمار ہیں ان کی نیابت میں کرا. واک کرتے ہوئے بولو پروردگار میں جتنے بیمار ہیں مولا حسین کے چاہنے والے جو واک جو نہیں کر سکتے، میں ان کی نیابت میں یہ واک کر رہا، یہ ثواب اس کو دے. یہ مت سمجھو جب تم بولو گے یہ ثواب اس کو دے دو تو تمہارا ثواب ختم ہو جائے گا، نہیں، بلکہ تم کو زیادہ ملے گا. هل جزاء الاحسان الا الاحسان. اس کے بعد بیماروں کے لیے تو تم بیماریوں سے بچو، 1 سال کا پروٹیکشن ہو جائے گا. نیکسٹ 40 تک تم پروٹیکٹڈ رہو گے. تو یہ بولو کہ پروردگار اس واک کا واسطہ، اس جگہ کا واسطہ، جتنے دنیا میں بیماری کے لیے، صحت کے لیے، بزنس کے لیے، رزق کے لیے، زندگی کے لیے، ہیپی میرڈ لائف رہنے کے لیے، اولاد کے لیے، اولاد صراط مستقیم پہ رہنے کے لیے، خاتمہ ایمان پہ ہونے کے لیے، تیرے دین کی، تیرے بندوں کی خدمت کرنے کے لیے، بار بار زیارت 40 نصیب ہونے کے لیے، بار بار 14 معصومین کی زیارت نصیب ہونے کے لیے، اور دین کے لیے کام کرنے کے لیے، سروسز آفر کرنے کے، اس کی دعا کرتے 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 ان منزلوں تک پہنچے. یہ بھی دعا کرو کہ جس کی بھی پہلی رات ہے اللہ اس کو اس کا ثواب پہنچے اس واک کا. آپ کو اندازہ نہیں ہے جب تم یہ دعا کرو گے، ایسی اس طرح کی دعا کرو گے تو اللہ تمہارے زیارت بھی قبول کرے گا، تمہاری واک بھی قبول کرے گا. ایک ایک قدم کے بدلے میں، ایک ایک قدم، ایک ایک سٹیپ جو تم اٹھا رہے، پتہ نہیں کتنے لاکھ سٹیپ تمہارے ہو جائیں گے پورے 3-3.5 دن کی واک میں. ایک ایک سٹیپ کے بدلے میں ہزاروں ہزاروں نیکیاں تمہارے اعمال نامے میں لکھی جائیں گی. تمہارے جسم کے، تمہاری زندگی کے، تمہاری لائف کے وہ سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. تم ایسے رہو گے، ایسے جیسے ایک نیو بورن بیبی ہوتی ہے، ایک بچہ دنیا میں
सारे जिस्म के सारे वो गुनाह धुल जाएंगे। लेकिन बार बार बोल रहा कि अगर इसी वॉक में टेलीफोन को पुट ऑफ करके जाना, इसी वॉक में तुम वॉक करें माशाल्लाह पूरे डेडिकेशन के साथ, जैसी वॉक स्टार्ट की आधा रास्ता गुजर गया, इंडिया पाकिस्तान से फोन आ गया तुम्हारे रिश्तेदार का, तुम्हारे कजन का, और उसने कहा अच्छा तुमको बताया उनके घर में ऐसा हो गया, उनकी लड़की के साथ ये हुआ, उनके बिजनेस में ये लॉस हो गया, उन्होंने ऐसा किया था तो ऐसा हो गया, उनके हस्बैंड और वाइफ में झगड़ा हो गया, वो उस वाइफ की गलती है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। किस वॉक पे? वॉक टू पैराडाइज, वॉक टू पैराडाइज एंड वॉक टू पैराडाइज में जिस चीज को इमाम ने खत्म करने की कोशिश की, हमने अगर उस वॉक पे ये बातें की, यू टेल मी कि मेरी वॉक सही हो, टेल मी हमारी वॉक सही हो, फायदा क्या ऐसी वॉक का? अगर कोई फोन करता भी, जस्ट टेल देम स्ट्रेट इफ दे से एनीथिंग अबाउट अदर्स, आई डोंट वांट टू लिसन, इससे हराम। और वहां ये वादा करके और जस्ट प्रॉमिस टू मौला हुसैन कि मौला आई प्रॉमिस यू, औरत मर्द लड़की लड़का सबको बोले मौला आई प्रॉमिस यू कि अब मैं कभी भी वापस बैक होम जाने के बाद अब कभी भी मैं कोई ऐसी गीबत नहीं करूंगा, किसी एक गुनाह एक चीज को तो छोड़ के आओ। ये है ह्यूमन एक्सेलेंस इन द लाइट ऑफ सीरतुल मासूमीन। तो तुम सीख जाओगे, तुमको पता कि तुमने इतना बड़ा काम कर दिया जो मौला हुसैन को पसंद। तुम स्ट्रेट बोल दो। अगर कोई फोन करता है, कोई किसी के बारे में लिखता है, कोई व्हाट्सएप करता है, tell them straight on their face कि बाबा listen, I'm in Karbala. Why are you talking about others? I'm not interested. तुम अगर इंटरेस्टेड नहीं है बोलकर तुमने मैसेज कर दिया तो देन उनको हिम्मत नहीं होगी फिर आपको लिखने। इफ यू डू इट लाइक दिस, तुम्हारी ज़ियारत मकबूल है। ये है ह्यूमन एक्सेलेंस कि तुम सीरतुल मासूमीन के। अच्छा, ये सिर्फ करबला जाएंगे तो करेंगे, या अगर शारजा में रहेंगे तो नहीं करेंगे? क्या बोल रहा है? यूएई में रहेंगे तो नहीं करेंगे? बैक होम इंडिया पाकिस्तान में रहोगे तो नहीं करोगे? यूके में रहोगे तो नहीं करोगे? जब अगर वॉक करोगे तो ये चीजें छोड़ोगे नहीं। यहां रह के भी तुमको करना है, यहां रह के भी तुमको करना है। अगर तुम ये करोगे तो सारी नेकियां खत्म हो जाएगी। तो फायदा क्या दोस्तों? फायदा क्या दोस्तों? यू टेल मी, क्या फायदा? करबला जाना तो अल्लाह पे ट्रस्ट को पैदा करना। करबला जाना तो अल्लाह पे ट्रस्ट को पैदा करना। अगर तुम ट्रस्ट को बिल्ड कर लो, मेरे 10 मजलिसों का ये आखिरी मैसेजेस, लास्ट मैसेजेस, मौला तुमको सलामत रखे, मौला तुमको आबाद रखे मौला। ये लास्ट मैसेजेस दे कि बिल्ड द ट्रस्ट ऑन योर अल्लाह, बिल्ड द ट्रस्ट ऑन योर इमाम। मेरी तरह देखो, जैसे जा रहे करबला मौला वैसे वापस नहीं आना। जाना एम्प्टी हैंड्स। और जब मौला के पास से वापस आना तो तुम्हारे झोली भरी। अपने ट्रस्ट को बिल्ड करो, उस करीम की बारगाह में जाने से पहले सबको माफ करके जाओ। माफ जबान से नहीं करना, मैसेज ये नहीं करना इफ आई हर्ट यू आई एम सॉरी, जो कॉमन व्हाट्सएप चलता है पूरी दुनिया में। ज़ियारत पे जाने से पहले, हज पे जाने से पहले, शब कदर में, नीमे शाबान में एक कॉमन व्हाट्सएप चलता है कि इफ आई हर्ट यू आई एम सॉरी। व्हाट डू यू मीन इफ आई हर्ट यू? कितने मेरे ऐसे गुनाह होंगे कि जिसकी वजह से, जो मुझे जिसका इल्म नहीं। सबसे पहले अगर तुम्हारे माँ बाप है तो उनको सॉरी बोलो, पर्सनली सॉरी बोलो कि माँ बाबा अगर मैंने गलती की है, कभी हर्ट किया है तो मुझे माफ करो। माँ बाप को राजी करके जाओ, भाई बहनों को राजी करके जाओ। ये सारी मेरी 9 दिन की टॉपिक्स है जो मैंने पढ़ी, सिर्फ रिमाइंड करना। अगर तुम नहीं भी हो, खुदा ना खास्ता नहीं भी जा रहे, तो 40 से पहले सबको फोन करके बोलो चेहलुम आ गया मौला हुसैन का। हुसैन के नाम पे हम एक दूसरे को माफ करते हैं, हुसैन के नाम पे हम एक दूसरे से राजी होते हैं। सिर्फ जबान से राजी नहीं होना, फिर दिल से भी राजी होना। मोमिन की पहचान बताई गई कि उसका दिल हमेशा ट्रांसपेरेंट रहता है, ट्रांसपेरेंट रहता है। ये नहीं कि एक दफा माफ कर दिया, मेरे दिल में भरा, बातचीत तो कर रहा लेकिन दिल में भरा, जब मौका मिला मैं इसकी बुराई कर रहा, तो वो माफी नहीं है दोस्तों। When you say
کہ تم نے معاف کیا تو پیریڈ معاف کر دیا، بس یہ بھی کرو. زیارت پہ جانے سے پہلے ایک ایک سے معافی مانگو، بولا I'm sorry if I hurt you. یہ سب کر کے جاؤ گے، then you go to حرم مولا حسین and then you can say کہ مولا جو آپ کی سیرت تھی مولا حسین، وہ میں نے تھوڑا سا اپنایا، مولا میں نے سب کو معاف کر دیا، سب سے بات کر کے آیا، سب کو راضی کر کے آیا، بولا and you forgive. اللہ تم حسین کے نام پہ مجھے معاف کر. وہاں سے معافی لے کے نکلو. خدا نہ خواستہ کوئی نہیں جا رہا تو 40 کے دن زیارت 40 پڑھ کے، زیارت 40 پڑھنے سے پہلے چیک کرو کہ کیا تمہاری فیملی میں تم کسی سے ناراض ہو، کیا تمہاری فیملی میں کسی کو تم نے ہرٹ کیا. تمہارے ماں باپ کو زندہ ہیں تو ان سے معافی مانگو، اور مومنین سے معافی مانگ کے بولو کہ بس میں نے سب کو معاف کیا. مولا حسین آج کا دن آپ کا دن ہے، آپ ہم کو معاف